بسم الله الرحمن الرحيم. لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله. تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد من سب نبی. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين، صدق الله العظيم. جیسے کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ آج کے دن میں جو ہے 240 میں جو الیکشن ہو رہے ہیں، صبح ہی سے لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لبیک یا رسول اللہ کی صداؤں میں لوگ مستانہ وار اپنے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں، اور لوگ حیران اور ششدر ہیں کہ آج چھٹی کا دن نہیں ہے، یہ گرمی کا ماحول ہے، اور لوگ کس طرح گھر سے نکل کر کرین پہ تھپا لگا رہے ہیں. آپ دیکھیے، روایت یہی رہی ہے کہ دھاندلی کا عمل شروع ہوتا ہے دوپہر کے بعد، لیکن آج تحریک لبیک یا رسول اللہ صبح سے اس طرح ون کی گئی کہ آج بیلٹ پیپر چوری ہوئے، جس کی آپ نے تمام لوگوں نے ویڈیوز دیکھی ہیں، اور لوگوں نے اس بات کو سمجھ لیا کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ ون کر چکی ہے. لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پی ایس پی کے مصطفیٰ کمال خود موجود تھے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول 4C ایریا لانڈی نمبر 6 میں، اور اپنی موجودگی میں انہوں نے فائرنگ کروائی. یہاں ایک طرف لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں ہیں اور دوسری طرف سے اینٹیں برسائی گئیں. لیکن اس بات کو یاد رکھا جائے کہ بابا جی رحمت اللہ کی تعالیٰ علیہ نے جو ہماری تربیت کی ہے کہ یہ تھپا لگانا یہ دنیا کے نہیں، میدان محشر میں آقا کی شفاعت کا ذریعہ ہے اور دین کو تخت پہ لانے کا ذریعہ ہے. اس لیے کوئی یہ غلط فہمی میں نہ رہے کہ ہم بندوقوں کے زور پر، ہم اینٹوں کے زور پر اپنے جو ہے حق کسی کو دے دیں گے، اور ڈرا کر دھمکا کر ان گولیوں کی بوچھار میں ہم جو ہے ہاری ہوئی بازی جیت جائیں گے. ہرگز ایسا نہیں ہوگا. اس بات کو یاد رکھیں، جہاں ہم لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگا کر سینے آگے کرتے ہیں، وہاں ہم اپنا حق جاننا چاہتے ہیں. پوری دنیا آج دیکھ رہی ہے، یہ علاقہ آج گواہ ہے کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ ون کر چکی ہے، اور اس کی گواہی یہ ہے کہ جہاں پر تادا بندہ ہوا ہے اور ووٹر موجود ہیں گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کے اندر، وہاں ووٹنگ رکوا دی گئی. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس کا حق ہے، جس نے ون کیا ہے، اسی کو فاتح قرار دیا جائے.